इमिग्रेशन पॉलिसी पर शबाना महमूद और वजीर आजम के दरमियान ही झगड़ा हो गया। इमिग्रेशन के वजीर ने कहा कि पहले से आए केयर वर्कर्स पर नई ILR पॉलिसी न लगाई जाए। इस बात पर शबाना महमूद भड़क उठी, बात इस्तीफों तक जा पहुंची। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़रा अपने अपने मोबाइलों के नज़दीक आ जाएं, वॉल्यूम थोड़ा ऊपर कर लें क्योंकि आज की खबर आपको बहुत मज़ेदार लगेगी। सच्ची बात है, मुझे तो बड़ा महसूस किया है इस खबर ने। मैं जितनी देर पढ़ता रहा उतनी देर मुस्कुराता रहा और उसकी जितनी डिटेल में जाता रहा मुझे मज़ीद वो एक्साइटमेंट लगी। स्पेशली ये खबर उनके लिए है जो इस लिम्बो में फंसे हुए हैं, जिनको केयर वर्कर वीज़े पर आए थे या जो भी आए थे, जिनके ऊपर ख़तरा ये है कि 5 साल से 10 साल की मुद्दत पर जा रहा है ILR। सो ये आज की खबर तो स्पेसिफ़िकली उनके लिए है और बहुत ही ज़बरदस्त, यहाँ तक कि बात हुकूमत में झगड़ों तक शुरू हो गई है। मैं आपके सामने सारी डिटेल रखता हूँ अपने पास से, इसमें मैं कोई तज्जिया नहीं कर रहा हूँ। जो आज की BBC के ऊपर ये खबर छपी है और दी टाइम्स में ये खबर छपी है, दी टाइम्स ने ये खबर ब्रेक की, उसके बाद फिर ये इतना बड़ा हंगामा हुआ कि बात इस्तीफ़ों तक पहुंच गई है। बात वज़ीर आज़म के झगड़े शबाना महमूद की और वज़ीर आज़म के दरमियान टसल और बात इस्तीफ़ों तक पहुंची हुई है कि एक वज़ीर को फ़ारिग किया जाए। सबसे पहले आपको बताऊं कि जो हर मिनिस्ट्री के अंदर एक होता है सेक्रेटरी, जिसे हम वफाकी वज़ीर पाकिस्तान में आप कह लें कि बड़ा वज़ीर, जो कि शबाना महमूद है, होम ऑफिस की होम सेक्रेटरी, बड़ी वज़ीर वो है। एक होता है मिनिस्टर जो इनके नीचे होता है। रोल दोनों का तकरीबन बराबर ही होता है। वो थोड़ा सा, उसको मिनिस्टर कहा जाता है, इसको शबाना महमूद को सेक्रेटरी कहा जाता है। जो मिनिस्टर है होम ऑफिस का, लेबर गवर्नमेंट का है, उसका नाम है माइक टैप। उनका एक आर्टिकल छप गया, दी टाइम्स जो यहाँ की बहुत बड़ी अखबार है, उसमें उनका एक आर्टिकल छपा जिसकी बुनियाद पर झगड़ा एकदम से तूफान बरपा हो गया। अब वो आर्टिकल क्या था, पहले मैं वो आपको आर्टिकल सुनाता हूँ। एक आर्टिकल छपा, मजमून छपा माइक टैप का, जो कि मिनिस्टर हैं होम ऑफिस के। वो कहते हैं, उसमें और बहुत सी चीज़ें हैं, उसमें एक जगह पर वो कहते हैं कि जनाब, जो पहले से आए हुए केयर वर्कर्स हैं, मैं चाहता हूँ और मेरी ख्वाहिश है, हम ये चाहते हैं कि जनाब उनको उस पॉलिसी में ना रखा जाए जिसकी तादाद जो है, मुद्दत जो है 5 साल से 10 साल पर की जा रही है, यानी उनको उससे इस्तिस्ना दिया जाए। इस्तिस्ना का वर्ड यूज़ किया, एग्जेम्प्ट किया जाए नई पॉलिसी के ऊपर। ये एक पैराग्राफ था जो उनका स्टेटमेंट छपा, आर्टिकल छपा दी टाइम्स अखबार के अंदर। अच्छा, अब ये आर्टिकल तो छप गया लेकिन ये किसी को पता ही नहीं था। अब हुआ ये कि दी टाइम्स ने चूंकि ये आर्टिकल छापा था, तो उन्होंने, चूंकि ये एक हुकूमत, देखें आपका एक वजीर जो एक वजारत का वो ये बात कर रहा है, सिटिंग वजीर, तो इसका मतलब है कि फिर आपकी पॉलिसी यही बनने जा रही है, जो कि एक बहुत अच्छी खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो इस लिम्बो में फंसे हुए। हुआ क्या कि जब ये बात मामला सामने आया, दी टाइम्स में छप गया, तो दी टाइम्स ने शबाना महमूद से राब्ता किया इस बारे कमेंट लेने के लिए कि आपकी क्या पॉलिसी है। जो आपका मिनिस्टर है वो तो ये कह रहा है। अच्छा, मज़े की बात सुनिए कि उस वक़्त तक शबाना महमूद को पता ही नहीं था कि ये आर्टिकल छप गया है या इस तरह की कोई बात उनके मिनिस्टर ने की है। बस जब अखबार ने उनसे राब्ता किया तो उनको पता चला कि ये मामला हो गया है। उसके बाद तो जनाब दे मार और साढ़े चार, एक मतलब बाकायदा एक महाज खुल गया कि मिनिस्टर, जो सिटिंग मिनिस्टर है मेरी वजारत का, उसने किसी अखबार में जाकर बिना किसी इजाज़त के कैसे ये बात कह दी। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट था उस वज़ीर का जो उन्होंने बग़ैर किसी इजाज़त, बग़ैर किसी को बताए हुए जाकर छाप दी। अब शबाना महमूद का मौक़िफ़ क्या है यहाँ पर, ज़रा गौर से सुनिएगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि मैं आपको जो उनका मौक़िफ़ बता रहा हूँ उसको आपने उसको समझने की कोशिश करनी है कि लड़ाई हुई किस बात पे है। वो कहती हैं, शबाना महमूद कहती हैं कि ये मिनिस्ट्रियल कोड की खिलाफ वर्जी हुई है कि इन्होंने हुकूमत के दरमियान होने वाली बात अपने मजमून में छाप दी है।
اس بات پہ ناراض نہیں ہے وہ کہ انہوں نے کیوں کہا ہے کہ پہلے سے آئے ہوئے لوگوں کو اس سے استثنا دیا جائے، یہ اس بات پر ناراض نہیں ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ حکومت کے درمیان کیا اس وقت بات چیت ہو رہی ہے، اس پر انہوں نے اوپنلی پبلک میں یہ بات کیوں کر دی؟ یہ ہمارے درمیان تھی، منسٹریل یہ ایک معاملہ تھا، اندر چل رہا تھا، یہ جب تک کوئی فیصلہ نہ ہوتا آپ کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اس بات پر معاملہ یہاں اتنا سا نہیں تھا کہ آپ نے کیوں کہا، یعنی ہوتا نا کہ چلو یار کیوں بات کر دی تم نے، یہاں بات ختم ہوگی نا، بات یہاں ختم نہیں ہوئی، بات یہاں تک پہنچ گئی۔ بی بی سی کوٹ کر رہا ہے، آپ بی بی سی کی خبر اٹھا کر پڑھ لیجئے۔ بی بی سی نے بریکنگ نیوز میں یہ خبر چلائی ہے کہ شبانہ محمود اور وزیر اعظم کے درمیان ایک تناؤ پیدا ہو گیا ہے۔ اس بات پر شبانہ محمود کہتی ہیں کہ اس مائک ٹیپ کو جو منسٹر ہے اس کو سیک کر دیا جائے، فارغ کر دیا جائے منسٹری سے۔ اب 10 ڈاؤننگ سٹریٹ یہ بھی کوٹ کر رہا ہے بی بی سی، 10 ڈاؤننگ سٹریٹ جو ہے وہ کہتا ہے کہ جناب ہم نہیں فارغ کر رہے، ہم اس منسٹر کو فارغ نہیں کریں گے، ایز اٹ از اپنی جاب کرے گا، جو ہوا ہے اس کی ہو سکتا ہے اس کو دیکھا جائے، لیکن منسٹر کو فارغ نہیں کریں گے۔ جبکہ شبانہ محمود کہتی ہے کہ جناب اس نے خلاف ورزی کی ہے منسٹریل کوڈ کی، اس کو فارغ کیا جائے۔ اب جو یہاں کے ماہرین ہیں یا جو اخبارات ہیں وہ اس معاملے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں، میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ اگلے 2 مہینے میں بدلنے والا ہے، نیا پرائم منسٹر آنے والا ہے۔ مائک ٹیپ نے اگلے کیونکہ یہ بہت بڑی ایک چل رہی ہے کہ جیسے ہی وہ آئے گا نیا پرائم منسٹر تو وہ کیبنٹ جو ہے اپنی کابینہ وہ بدلے گا۔ گو کہ شبانہ محمود کے بارے کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کو نہیں بدلنے والا، ان کے معاملے میں وہ لینینٹ ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ اپنی جاب اسی طرح کرتی رہیں گی۔ لیکن بہت سی افواہیں یہ بھی ہیں کہ جو نئے پرائم منسٹر ہیں، مطلب متوقع پرائم منسٹر اینڈی برنم، وہ حق میں ہیں کہ پہلے سے آئے ہوئے لوگوں کو استثنا دیا جائے۔ اب یہ بات ذرا میچ، اس کو نا ذرا غور سے سنیے گا، میچ کیجئے گا آپس میں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مائک نے یہ بیان جان بوجھ کر آرٹیکل میں لکھا ہے، یہ بات کی ہے تاکہ جب نیا پرائم منسٹر آئے تو ان کی جاب پکی رہے، چونکہ وہ تو اس حق میں تھے۔ لہٰذا چونکہ پرائم منسٹر کا رجحان، متوقع پرائم منسٹر کا رجحان بھی یہی تھا، تو انہوں نے اپنی جاب پکی کرنے کے لیے یہ والا بیان دیا ہے۔ اب معاملہ جو ہے وہ ایک دوسرے کے استعفوں اور اچھی خاصی ٹسل پیدا ہو گئی ہے، یہ یہاں رک نہیں رہا، یہ یہاں اچھا خاصا ایک معاملہ کھڑا ہو گیا ہے۔ آخر میں آپ کو ایک چھوٹا سا تجزیہ دیتا ہوں اس خبر کے حوالے سے۔ اچھی خوشخبری یہ ہے، اچھی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے لیول پر اس بات کو سوچا جا رہا ہے، یہ سوچا نہیں جا رہا ہے۔ دیکھیں وہ کس بات پہ ناراض ہیں کہ آپ نے اندر کی بات لیک کیوں کی ہے، یعنی اندر یہ بات چل رہی ہے منسٹر لیول پر یا سیکٹری لیول پر یا ہوم آفس کے بڑے جو ہیں ان کے لیول پر یہ بات چل رہی ہے کہ پہلے سے آئے ہوئے کیئر ورکر کو اس سے استثنا دیا جائے۔ صرف وہ جو ان کی ناراضگی ہے شبانہ کی، وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے لیک کیوں کیا جب تک کہ کوئی ایک فیصلہ حکومتی، یعنی شبانہ محمود کو اناؤنس بیسیکلی کرنا چاہیے تھا نا یہ بات۔ میں بھی یہ غصہ ہو کہ یہ بات اگر میں کرتی تو میری اس میں واہ واہ ہوتی۔ ایک منسٹر اٹھ کے یہ بیان دے دیتا ہے کہ میں تو چاہتا تھا، اب کل کو فیصلہ بھی یہی آ جائے، انشاءاللہ یہی آئے، تو اس میں ہوگا کیا کہ وہ کہیں گے وہ تو منسٹر کا فیصلہ تھا جی، وہ چاہتا تھا، اس نے کہا کہ جناب میں نے سفارش کی تھی۔ تو اس طرح شبانہ کا کریڈٹ تو ختم ہو جاتا ہے کہ وہ کیا چاہتی تھی۔ مطلب ہو سکتا ہے فیصلہ شبانہ کا ہو، انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہو کہ پہلے سے آئے ہوئے لوگوں کو استثنا دیا جائے، لیکن منسٹر نے کہا جی میں چاہتا ہوں چونکہ ایسا ہو جائے، اور کل کو اگر یہ ہو گیا تو سارا کریڈٹ تو وہ دوسری طرف چلا گیا۔ شبانہ اس بات پر میرا خیال ہے کہ وہ حق بجانب ہیں کہ ان کا کریڈٹ اگر انہوں نے ایسا کوئی فیصلہ کرنا تھا یا لینا تھا تو انہی کو اس کا کریڈٹ ملنا چاہیے تھا۔ لیکن یہ بہت اچھی خبر ہے، سچی آپ کو بتاؤں، اگر حکومتی لیول کے اندر ایک منسٹر یہ بات کر رہا ہے اور خود امیگریشن کا منسٹر اگر یہ بات کر رہا ہے تو یہ کوئی معمولی یا چھوٹی بات نہیں ہے۔ بس اتنا آپ کو بتانا تھا، بہت اچھی خبر ہے، انجوائے کیجئے، سب کو جو ہے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ برا اچھا وقت سب پر آتا رہتا ہے، لیکن کسی کی اچھائی کو دیکھتے ہوئے یا کسی کا بھلا ہوتے ہوئے دیکھتے ہمارا کون سا جیب سے جاتا ہے، تو سب کے لیے دعا کریں تاکہ سب کا بھلا ہو۔
مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.